الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج جن صحابہ کا ذکر کروں گا ان میں سے پہلے حضرت ثابت بن خالد انصاری ہیں. یہ بنو مالک قبیلہ کے تھے اور بنی نجار میں سے تھے. غزوہ بدر احد میں شامل ہوئے اور جنگ یمامہ میں بھی شامل ہوئے اور اسی جنگ میں یہ شہید ہوئے. بعض کے نزدیک بیر معاونہ کے واقعے میں شہید ہوئے موقع پر. پھر حضرت عبداللہ بن عرفتا ہیں, آپ حضرت جعفر بن ابی طالب کے ہمراہ ہجرت حبشہ میں شامل ہوئے تھے. اور ایک روایت جو حضرت عبداللہ بن مسعود کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نجاشی کی طرف بھیجا تھا اور ہم لوگ 80 کے قریب تھے. حضرت عبداللہ بن عرفتا غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے. پھر حضرت عتبہ بن عبداللہ ہیں, ان کی والدہ کا نام بسرہ بنت زید تھا. بیت عقبہ اور غزوہ بدر اور احد میں یہ شریک ہوئے تھے. پھر حضرت قیس بن ابی ساسہ ہیں, انصاری تھے. حضرت قیس کے والد کا نام عمر بن زید تھا, لیکن وہ اپنی کنیت ابو ساسہ سے مشہور تھے. حضرت قیس کی والدہ کا نام شیبہ بنت عاصم تھا اور حضرت قیس 70 انصار کے ساتھ بیت عقبہ میں شامل ہوئے تھے اور غزوہ بدر اور احد میں شامل ہونے کا بھی ان کو شرف حاصل ہوا. غزوہ بدر کے لیے روانہ ہوتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لشکر کے ساتھ مدینہ سے باہر بیوت السقیا کے پاس قیام کیا اور کم عمر بچے جو تھے, جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم رکابی کے شوق میں ساتھ چلے آئے تھے, وہاں سے واپس کیے گئے. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ارشاد فرمایا کہ چاہے سقیا سے پانی لائیں. آپ نے اس کا پانی پیا, پھر آپ نے سقیا کے گھروں کے پاس نماز ادا کی. سقیا سے روانگی کے وقت آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت قیس بن ابی ساسہ کو مسلمانوں کی گنتی کرنے کا حکم دیا. اس موقع پر ان کو پانی پر نگران بھی مقرر کیا گیا تھا. اس کے بعد آپ نے خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیر ابی عنبہ, جو مسجد نبوی سے تقریباً 2.5 کلومیٹر کے فاصلے پر تھی, اس کے پاس قیام کیا. حضرت قیس نے گنتی کر کے, جب حضرت صلی اللہ نے فرمایا کہ گنتی کرو کتنے ہیں, تو حضرت قیس نے گنتی کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ان کی تعداد 313 ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ سن کر خوش ہوئے اور فرمایا کہ تالوت کے ساتھیوں کی بھی اتنی ہی تعداد تھی. سقیا کے متعلق یہ نوٹ لکھا ہے کہ جب مسجد نبوی سے اس کا فاصلہ 2 کلومیٹر کے قریب تھا, اور اس کا پرانا نام
حسیقہ تھا. حضرت خلاد بیان کرتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے حسیقہ کا نام بدل کر سقیا رکھ دیا تھا. کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ خواہش پیدا ہوئی کہ میں سقیا کو خرید لوں, لیکن مجھ سے پہلے ہی حضرت سعد بن ابی وقاص نے اسے دو اونٹوں کے عوض خرید لیا, اور بعض کے مطابق 7 اوقیا یعنی 280 درہم کے عوض خریدا گیا. جب آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس بات کا ذکر ہوا تو آپ نے فرمایا کہ اس کا سودا بہت ہی نفع مند ہے. اسی طرح غزوہ بدر کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساقہ کی کمان آپ کے سپرد فرمائی تھی. ساقہ لشکر کا وہ دستہ ہوتا ہے جو پیچھے حفاظت کی غرض سے چلتا ہے. ایک دفعہ انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ, میں کتنی دیر میں قرآن کریم کا دور کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 15 راتوں میں. حضرت قیس نے عرض کیا کہ میں اپنے آپ میں اس سے زیادہ کی توفیق پاتا ہوں. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک جمعہ سے لے کر اگلے جمعہ تک کر لیا کرو. انہوں نے عرض کیا کہ میں اپنے آپ میں اس سے بھی زیادہ کی توفیق پاتا ہوں. پھر حضرت انہوں نے ایک لمبے عرصے تک اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت کی, یہاں تک کہ جب آپ بوڑھے ہو گئے اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھنے لگے تو آپ نے 15 راتوں میں دور مکمل کرنا شروع کر دیا. تب یہ کہا کرتے تھے کہ کاش میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رخصت کو قبول کر لیا ہوتا. حضرت قیس کے دو بچے الفاقے اور ام حارث تھے. ان دونوں کی والدہ امامہ بنت معاذ تھیں. حضرت قیس کی نسل آگے نہ چل سکی. حضرت قیس کے 3 بھائی تھے جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت سے فیضیاب ہونے کا موقع ملا, لیکن وہ بدر میں شامل نہ تھے. ان میں سے حضرت حارث جنگ یمامہ میں شہید ہوئے, اور حضرت ابو کلاب اور حضرت جابر بن ابی ساسہ نے غزوہ موتہ میں جامع شہادت نوش کیا. پھر حضرت عبیدہ بن حارث ایک صحابی تھے. حضرت عبیدہ بن الحارث جو بنو مطلب میں سے تھے, آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار تھے. ان کا تعلق قبیلہ بنو مطلب سے تھا. ان کی کنیت ابو حارث جبکہ بعض کے نزدیک ابو معاویہ تھی. والدہ کا نام سخیلہ بنت خزائی تھا. حضرت عبیدہ عمر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 سال بڑے تھے. انہوں نے یہ ابتدائی ایمان لانے والوں میں شامل تھے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دار ارکم میں داخل ہونے سے پہلے آپ ایمان لے آئے تھے. حضرت ابو عبیدہ حضرت ابو سلمہ بن عبداللہ اسدی اور حضرت عبداللہ بن ارکم مخزومی اور حضرت عثمان بن مزون ایک ہی وقت میں ایمان لائے تھے. حضرت عبیدہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک خاص قدر و منزلت رکھتے تھے. حضرت عبیدہ بن حارث نے ابتدا میں اسلام قبول کیا, اور آپ بنو عبد مناف کے سرداروں میں سے تھے. حضرت عبیدہ بن حارث اپنے 2 بھائیوں حضرت طفیل بن حارث اور حضرت حسین بن حارث کے ساتھ مدینہ کی طرف ہجرت کی, اور ان کے ساتھ حضرت مستہ بن اساسہ بھی تھے. سفر سے پہلے طے پایا کہ یہ لوگ وادی ناجے میں اکٹھے ہوں گے, لیکن حضرت مستہ بن اساسہ پیچھے رہ گئے.
کیونکہ ان کو سانپ نے ڈس لیا تھا. اگلے دن ان کو حضرت مستہ کے ڈسے جانے کی اطلاع ملی, لہذا یہ لوگ واپس گئے اور انہوں نے ساتھ لے کر مدینہ آ گئے. مدینہ میں یہ لوگ حضرت عبدالرحمن بن سلمہ کے ہاں ٹھہرے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبیدہ بن حارث اور حضرت عمیر بن الحمام کے درمیان مواخات قائم فرمائی. حضرت عبیدہ بن حارث اور حضرت عمیر بن الحمام دونوں غزوہ بدر میں شہید ہوئے. ان کے دو بھائی حضرت طفیل بن حارث اور حضرت حسین بن حارث بھی غزوہ بدر میں آپ کے ساتھ شریک تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے آ کر کفار کے شر سے بچنے کے لیے اور مسلمانوں کو محفوظ رکھنے کے لیے کچھ تدابیر اختیار فرمائیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اعلیٰ سیاسی قابلیت اور جنگی دوربینی کی ایک بیان دلیل ہے. اسی کا ذکر کرتے ہوئے سیرت خاتم النبیین میں حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے اس طرح تعریف کیا ہے کہ تاریخ سے ثابت ہے کہ پہلا دستہ ہی جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے عبیدہ بن الحارث کی سرداری میں روانہ فرمایا تھا اور جس کا اکرمہ بن ابو جہل کے ایک گروہ سے سامنا ہو گیا تھا, اس میں مکہ کے دو کمزور مسلمان جو قریش کے ساتھ ملے ملائے آ گئے تھے قریش کو چھوڑ کر مسلمانوں میں آ ملے تھے. چنانچہ روایت آتی ہے کہ اس مہم میں جب مسلمانوں کی پارٹی لشکر قریش کے سامنے آئی تو دو شخص مقداد بن عمر اور عتبہ بن غزوان جو بنی زہرہ اور بنو نوفل اس کے حلیف تھے مشرکین میں سے بھاگ کر مسلمانوں میں آ ملے, اور یہ دونوں شخص مسلمان تھے اور صرف کفار کی آڑ لے کر مسلمانوں میں آ ملنے کے لیے نکلے تھے. بس ان پارٹیوں کے بھجوانے میں ایک غرض آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی تھی کہ تا ایسے لوگوں کو ظالم قریش سے چھٹکارا پانے اور مسلمانوں میں آ ملنے کا موقع ملتا رہے. ہجرت کے 8 مہینے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبیدہ بن حارث کو 60 یا 80 سواروں کے ساتھ روانہ کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبیدہ بن حارث کے لیے ایک سفید رنگ کا پرچم باندھا جسے حضرت مستہ بن اساسہ نے اٹھایا. اس سریہ کا مقصد یہ تھا, یعنی کہ جو بھیجا گیا تھا لشکر یا سواروں کا ایک گروپ, کہ قریش کے ایک تجارتی قافلے کو راہ میں روک لیا جائے. قریش کے قافلے کا امیر ابو سفیان تھا, بعض کے مطابق اکرمہ بن ابو جہل اور بعض کے مطابق مکرز بن حفص تھا. اس قافلے میں 200 آدمی تھے, یعنی کافروں کے قافلے میں, جو تجارتی مال لے کر جا رہے تھے. صحابہ کی اس جماعت نے رابق وادی پر اس قافلے کو جا لیا. اس مقام کو ودان بھی کہا جاتا ہے. دونوں فریقوں کے درمیان تیر اندازی کے علاوہ کوئی مقابلہ نہ ہوا اور لڑائی کے لیے باقاعدہ صف بندی نہ ہوئی. وہ صحابی جنہوں نے مسلمانوں کی جانب سے پہلا تیر چلایا وہ حضرت سعد بن ابی وقاص تھے, اور یہ وہ پہلا تیر تھا جو اسلام کی طرف سے چلایا گیا. اس موقع پر حضرت مقداد بن اسود اور حضرت عیینہ بن غزوان ابن حشام اور تاریخ تبری میں عتبہ بن غزوان بھی ہے لکھا ہے, مشرکوں کی جماعت سے نکل کر مسلمانوں سے آ ملے, کیونکہ ان دونوں نے اسلام قبول کیا ہوا تھا اور وہ مسلمانوں کی طرف جانا چاہتے تھے. حضرت عبیدہ بن حارث کی سرکردگی میں یہ اسلام کا دوسرا سریہ تھا. تیر اندازی کے بعد دونوں فریق پیچھے ہٹ گئے, کیونکہ مشرکین پر مسلمانوں کا اس قدر روب پڑا کہ انہوں نے یہ سمجھا کہ مسلمانوں کا بہت بڑا لشکر ہے اور ان کو مدد پہنچ رہی ہے, لہذا وہ لوگ خوف زدہ ہو کر پسپا ہو گئے اور مسلمانوں نے بھی ان کو پیچھا نہیں کیا. گئے تو تھے لیکن یہ نہیں کہ کوئی پیچھے گئے ہوں اور باقاعدہ جنگ کی ہو. دونوں طرف سے حملہ ہوا, انہوں نے بھی حملہ کیا, انہوں نے بھی تیر چلائے, انہوں نے بھی تیر چلائے, اور آخر جب وہ پیچھے ہٹ گئے کفار تو مسلمان واپس آ گئے. حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے سیرت کتاب میں لکھا ہے کہ غزوہ ودان سے واپس آنے پر
ماہ ربیع الاول کے شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ دار عبیدہ بن حارث مطلبی کی امارت میں 60 شتر سوار مہاجرین کا ایک دستہ روانہ کیا۔ اس مہم کی غرض یہ بھی قریش مکہ کے حملوں کی پیش بندی تھی، یہ غرض بیان کر دی ہے کہ قریش مکہ کے حملوں کی پیش بندی تھی۔ چنانچہ جب عبیدہ بن حارث اور ان کے ساتھی کچھ مسافت طے کر کے سنیۃ المرہ کے پاس پہنچے تو ناگاہ کیا دیکھتے ہیں کہ قریش کے 200 مسلح نوجوان اکرمہ بن ابو جہل کی کمان میں ڈیرہ ڈالے پڑے ہیں۔ فریقین ایک دوسرے کے سامنے ہوئے اور ایک دوسرے کے مقابل میں کچھ تیر اندازی بھی ہوئی، لیکن پھر مشرکین کا گروہ یہ خوف کھا کر کہ مسلمانوں کے پیچھے کچھ کمک مخفی ہوگی، کچھ اور ہو سکتا ہے، ان کی لوگ آ رہے ہوں، کوئی لشکر ہو، ان کے مقابلے میں پیچھے ہٹ گیا اور مسلمانوں نے ان کا پیچھا نہیں کیا۔ البتہ مشرکین کے لشکر میں سے 2 شخص، مقداد بن عمر اور عتبہ بن غزوان، اکرمہ بن ابو جہل کی کمان سے خود بخود بھاگ کر مسلمانوں کے ساتھ آ ملے، اور لکھا ہے کہ وہ اسی غرض سے قریش کے ساتھ نکلے تھے کہ موقع پا کر مسلمانوں میں آ ملیں، کیونکہ وہ دل سے مسلمان تھے، مگر بوجہ اپنی کمزوری کے قریش سے ڈرتے ہوئے ہجرت نہیں کر سکتے تھے، اور ممکن ہے کہ اسی واقعہ نے قریش کو بد دل کر دیا ہو اور انہوں نے اسے بد فعال سمجھ کر پیچھے ہٹ جانے کا فیصلہ کر لیا ہو۔ تاریخ میں یہ مذکور نہیں ہے کہ قریش کا یہ لشکر، جو یقیناً کوئی تجارتی قافلہ نہیں تھا، تجارت کی آڑ میں یہ لوگ باقاعدہ لشکر بنا کے نکلے تھے، مسلح تھے، اور جس کے متعلق ابن اسحاق نے جمع عظیم یعنی ایک بڑا لشکر کے الفاظ استعمال کیے ہیں، کسی خاص ارادے سے اس طرف آیا تھا، لیکن یہ یقینی ہے کہ ان کی نیت بخیر نہیں تھی، نیک نیت سے نہیں آئے تھے، بہرحال وہ حملہ کرنے آئے تھے، اور اس لیے مسلمانوں نے بھی تیر اندازی کی جب ان، اور یقیناً یہ لگتا ہے اس سے کہ پہلے تیر اندازی بھی کافروں کی طرف سے ہی ہوئی تھی، اور یہ خدا کا فضل تھا کہ مسلمانوں کو چوکس پا کر اور اپنے آدمیوں سے بعض کو مسلمانوں کی طرف جاتا دیکھ کر ان کو ہمت نہیں ہوئی اور وہ واپس لوٹ گئے، اور صحابہ کو اس مہم کا یہ عملی فائدہ ہو گیا کہ 2 مسلمان روحیں قریش کے ظلم سے نجات پا گئیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کی طرف سے ولید بن عتبہ سے مبارزت کی۔ احادیث میں آتا ہے کہ قرآن کریم کی ایک آیت میں بھی اس واقعہ کے متعلق اتری ہے، چنانچہ حضرت علی سے روایت ہے کہ آیت حاضان خصمان اختصموا فی ربہم ان لوگوں کے متعلق نازل ہوئی تھی جنہوں نے بدر والے دن مبارزت کی، یعنی حضرت حمزہ بن عبد المطلب، حضرت علی بن طالب اور حضرت عبیدہ بن حارث، اور عتیبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ اور ولید بن عتبہ۔ یہ آیت کا مطلب ہے یہ ہے کہ یہ دو جھگڑالو ہیں جنہوں نے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا کیا۔ پوری آیت اس طرح پہ ہے کہ حاضان خصمان اختصموا فی ربہم فالذین کفروا قطعت لہم ثیاب من نار یصب من فوق رؤوسہم الحمیم۔ یہ دو جھگڑالو ہیں جنہوں نے اپنے رب کے بارے میں جھگڑا کیا، بس وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا ان کے لیے آگ کے کپڑے کاٹے جائیں گے، ان کے سروں کے اوپر سے سخت گرم پانی میں ڈالا جائے گا۔ بہرحال اس مبارزت کی مزید تفصیل سنن ابو داؤد میں اس طرح بیان ہوئی ہے کہ حضرت علی سے روایت ہے کہ عتبہ بن ربیعہ اور اس کے پیچھے اس کا بیٹا اور بھائی بھی نکلے اور پکار کر کہا کہ کون ہمارے مقابلے کے لیے آتا ہے، تو انصار کے کئی نوجوانوں نے اس کا جواب دیا۔ عتبہ نے پوچھا تم کون ہو، انہوں نے بتا دیا کہ ہم انصار ہیں۔ عتبہ نے کہا کہ ہمیں تم سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، ہم تو صرف اپنے چچا کے بیٹوں سے جنگ کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ اے حمزہ اٹھو، اے علی کھڑے ہو، اے عبیدہ بن حارث آگے بڑھو۔ حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سنتے ہی حضرت حمزہ عتبہ کی طرف بڑھے اور میں شیبہ کی طرف بڑھا، اور عبیدہ بن حارث اور ولید کے درمیان جھڑپ ہوئی اور دونوں نے ایک دوسرے کو سخت زخمی کیا۔ پھر ہم ولید کی طرف متوجہ ہوئے اور اس کو مار ڈالا، اور عبیدہ کو ہم میدان جنگ سے اٹھا کر لے آئے۔ مبارزت کے دوران عتبہ نے حضرت عبیدہ بن حارث کی پنڈلی پر کاری ضرب لگائی تھی، جسے ان کی پنڈلی کٹ گئی تھی۔ پھر آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھوایا، اور جنگ بدر ختم ہونے کے بعد مقام صفراء بدر کے نزدیک مقام ہے، وہاں آپ کا انتقال ہو گیا اور وہیں ان کو دفن کر دیا گیا۔ ایک روایت کے مطابق جب حضرت عبیدہ کی پنڈلی کٹ چکی تھی اور اس سے گودا بہ رہا تھا، تب صحابہ حضرت عبیدہ کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے تو انہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، کیا میں شہید نہیں ہوں؟ زخمی ہوئے تھے جنگ میں، مسعود فوری طور پر شہید نہیں ہوئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیوں نہیں، تم شہید ہو۔ ایک روایت کے مطابق جب حضرت عبیدہ بن حارث کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دانوں پر ان کا سر رکھا۔ پھر حضرت عبیدہ نے کہا، کاش کہ ابو طالب آج زندہ ہوتے تو جان لیتے کہ جو وہ اکثر کہا کرتے تھے اس کا ان سے زیادہ میں حقدار ہوں، اور وہ یہ کہا کرتے تھے کہ وہ نسلم ہو حتیٰ نسرا اولا و نزلا ان ابنائنا والحلائل، کہ یہ جھوٹ ہے کہ ہم محمد کو تمہارے سپرد کر دیں گے، ایسا تبھی ممکن ہے کہ جب کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارد گرد سے پچھاڑ دیے جائیں اور ہم اپنے بیوی بچوں سے بھی غافل ہو جائیں۔ یہ جذبات تھے ان لوگوں کے۔ شہادت کے وقت حضرت عبیدہ بن حارث کی عمر 63 سال تھی۔ ان صحابہ کا یہ چند صحابہ کا ذکر کرنے کے بعد اب میں ایک ہمارے انڈونیشیا کے ایک دیرینہ خادم واقف زندگی مبلغ سلسلہ کو ذکر کرنا چاہتا ہوں، جو گزشتہ دنوں جن کی وفات ہوئی۔ ان کا نام سیوطی عزیز احمد صاحب تھا۔ 19 نومبر کو ان کی وفات ہو گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ سیوطی صاحب دل کے شدید عارضے میں مبتلا تھے اور علاج کی غرض سے انہیں ربہ بھجوایا گیا تھا، جہاں طاہر ہارٹ انسٹیٹیوٹ ربہ میں ان کی ایک بڑی میجر سرجری ہوئی، اور کچھ دن بعد 19 نومبر کو اسے صحت یاب نہیں ہو سکے اور وفات پا گئے۔ پسماندگان میں ان کی اہلیہ، 2 بیٹے بیٹیاں اور 10 پوتے پوتیاں، نواسے نواسیاں ہیں۔ ان میں سے 6 بچے وقف نو میں شامل ہیں۔ سیوطی عزیز صاحب کی پیدائش 17 اگست 1944 کو بونے جنوبی سولاویسی میں ہوئی۔ انہوں نے جامعہ ربا میں ستمبر 1966 سے لے کر اکتوبر 1971 تک تعلیم حاصل کی۔ اپریل 1972 میں کو بطور مرکزی مبلغ انڈونیشیا میں ان کی تقرری ہوئی۔ پھر 1985 میں ان کو شاید کی ڈگری بھی ملی میدان عمل میں ہی ان کی کارکردگی اور کام دیکھ کر۔ سن 2000 میں انہیں حج بیت اللہ کی سعادت بھی نصیب ہوئی۔ 1972 سے 1979 7 سال تک جنوبی سماٹرا، لامپونگ، جامبی اور بینکولوں میں بطور مبلغ خدمت سرانجام دی۔ 1979 سے 1981 تک مولوین کلاس میں بطور استاد خدمت کی توفیق پائی۔ 1981 میں جماعت پوربو خطوں میں بطور مبلغ تقرر ہوا۔ پھر 82 میں مولوین اور مبلغین کلاس میں بطور نائب ڈائریکٹر معمور ہوئے۔ 82 سے 92 تک جامعہ احمدیہ انڈونیشیا کے پرنسپل رہے۔ اس دوران انہیں 1985 میں شاہد کی ڈگری بھی دی گئی۔ 1992 سے
2016-20 سال تک رئیس تبلیغ رہے، 2016 سے لے کر وفات تک بطور پرنسپل جامعہ احمدیہ انڈونیشیا میں خدمت کی توفیق پائی۔ 1973 میں ان کی شادی مبلغ سلسلہ عبدالواحد صاحب سماٹری کی بیٹی عفیفہ صاحبہ سے ہوئی، جو کہ مولانا عبدالباسط صاحب میر جماعت انڈونیشیا کی بڑی بہن تھیں۔ ان سے سیوتی صاحب کے 4 بچے مردیہ خالد، حارث عبدالباری، سعادت احمد اور علیتا عطیت العلیم ہیں۔ عفیفہ صاحبہ کی 2009 میں وفات ہو گئی تھی۔ اس کے بعد سیوتی صاحب نے ارینا داما انتی صاحبہ سے شادی کی، ان سے کوئی اولاد نہیں ہے۔ انہوں نے اپنے خاندان میں احمدیت کے نفوذ کے بارے میں ایک دفعہ ایم ٹی اے کو انٹرویو دیا تھا، جس میں انہوں نے بتایا تھا کہ میری اور میرے خاندان کی بیعت کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ میرے دادا نے یہ وصیت کی تھی کہ آخری زمانے میں امام مہدی آئے گا، اور جب وہ آئے تو تم سب اس کو قبول کر لینا۔ اس وصیت کو پورا کرنے کے لیے ہمارے خاندان نے 2 دفعہ ہجرت کی۔ 1969 میں ہمارے خاندان نے لامپنگ کی طرف ہجرت کی، اور 1963 میں ایک مبلغ مولانا زینی دہلان صاحب تبلیغ کے لیے لامپنگ آئے اور ہماری ملاقات ان سے ہوئی۔ انہوں نے بتایا کہ امام مہدی آ گیا ہے۔ کہتے ہیں پھر میں نے ان سے پوچھا کہ امام مہدی کے آنے کا کیا ثبوت ہے؟ انہوں نے کتاب المسیح آخر الزمان کی صداقت ہمیں دی اور ہمیں اس کتاب کا مطالعہ کرنے کے لیے کہا۔ جب میں نے اس کتاب کا مطالعہ کیا تو کہتے ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ امام مہدی جو آنے والا تھا وہ آ گیا، اور وہ امام مہدی جو حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام ہیں۔ غرض کہتے ہیں کہ 13 فروری 1963 کو 19 سال کی عمر میں نے اور میرے خاندان کے 40 افراد نے مولانا زینی دہلان کے ذریعے سے بیعت کی۔ پھر یہ مزید کہتے ہیں کہ 1963 میں ربا سے وکیل تبشیر صاحب بانڈونگ آئے، اس وقت میں بھی وہاں تھا۔ جماعت کے پروگراموں کو دیکھ کر اور مبلغین سے مل کر مجھ پر جماعت کی سچائی مزید واضح طور پر ظاہر ہو گئی۔ پھر جامعہ میں داخلے کے بارے میں بتاتے ہیں کہ 1963 میں مولانا ابوبکر ایوب صاحب، جو اس وقت جنوبی سماٹرا کے مبلغ تھے، ناؤوائن کی تربیت کے لیے ہمارے پاس لامپونگ آئے۔ اس دورہ کے بعد انہوں نے رئیس التبلیغ مولانا سید شاہ محمد جیلانی کو رپورٹ میں لکھی کہ لامپونگ میں بوگس قوم کے چند افراد نے بیعت کی ہے اور اب تک اس قوم سے کوئی مبلغ نہیں ہے، جبکہ جاوا اور سوندا قوم سے مبلغین ہیں۔ اور انہوں نے لکھا کہ میں نے وہاں پر 3 ایسے نوجوان دیکھے ہیں جو ربوا میں پڑھنے کے لیے بھیجے جا سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ 3 نوجوانوں میں سے ایک میں تھا، تو کہتے ہیں ہم تینوں کو جامعہ ربوا بھجوانے کی سفارش کی گئی۔ ہمیں پاسپورٹ بنانے کے لیے کہا گیا، لیکن انڈونیشیا کے اس وقت سیاسی حالات اچھے نہیں تھے، پاسپورٹ نہیں بن سکا۔ پھر 1966 میں رئیس التبلیغ مولانا محمد الدین صاحب کے ساتھ پاکستان امبیسی میں ویزا اپلائی کیا اور 15 منٹ کے اندر ویزا مل گیا۔ پھر کراچی یہ پہنچے، ایک رات کہتے ہیں میں کراچی ٹھہرا، وہاں سے بذریعہ ٹرین ربوا پہنچا، اور پھر وہاں سے کہتے ہیں میں اسٹیشن سے اترا، پیدل جامعہ پہنچ گیا۔ جامعہ کے بہت سے طلباء کہ انہوں نے کہتے ہیں میرا استقبال کیا، نیا ماحول تھا اور شروع شروع میں بڑی مشکل ہوئی لیکن پھر عادت پڑ گئی۔ 3 دن بعد کہتے ہیں مجھے داخلہ مل گیا جامعہ میں۔ اساتذہ میں سے ایک حضرت مولوی حضرت مسیح علیہ السلام کے ایک صاحب بھی حضرت ماسٹر عطا محمد صاحب تھے۔ کہتے ہیں ربوا میں قیام کے دوران میں نے حضرت مسیح علیہ السلام کے کئی صحابہ سے ملاقات کی سعادت پائی، اور ہمیشہ کسی صحابی سے ملنے کا موقع ڈھونڈتا تھا اور ان سے باتیں کرتے ہوئے ان کے پیر دبایا کرتا تھا۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثالث سے ایک خوشگوار ملاقات کا ذکر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب حضرت خلیفۃ المسیح ثالث خلافت
خلیفہ منتخب ہوئے تو ہم نے آپ سے پہلی بار ملاقات کی اور حضور سے گلے ملے. حضور رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گال پر تھپکی دیتے ہوئے فرمایا کہ یہ انڈونیشیا سے آئے ہیں, تم سب دور سے یہاں آئے ہو, جتنے فوراً بچے تھے, اور تم میرے بچے ہو. کہتے ہیں کہ مسلم منصیر سالس کا روحانی نور ہمیشہ ہمارے شامل حال رہا, جس کی وجہ سے ہماری جتنی بھی مشکلات تھیں وہ سب آسان ہو گئیں. اور مسلم منصیر سالس نے جو کہا تھا کہ اگر کوئی مشکل پیش آئے تو میرے پاس آنا. کہتے ہیں جب میں انڈونیشیا واپس جانے لگا تو واپسی سے پہلے حضور سے ملاقات کرنے گیا تو مسلم منصیر سالس نے پوچھا کہ آپ کو کیا چاہیے. میں نے کہا مجھے کچھ کتابیں چاہئیں, میں ایک دفتر میں گیا تھا لیکن مجھے ملی نہیں. تقریب مسیح سالس نے اپنے قلم سے ایک نوٹ لکھا کہ سیوتی کو کتابیں دے دیں. اس کے بعد کہتے ہیں مجھے روحانی خزائن کا مکمل سیٹ دیا گیا جو اب تک میرے پاس ہے. اور جانے سے پہلے حضور رحمۃ اللہ نے کافی دیر مجھے گلے لگایا اور میرے کان میں فرمایا کہ اپنے آقا کے ساتھ بے وفائی مت کرنا, یہ ہے میری نصیحت. ایک واقعہ لکھتے ہیں کہ 1993 میں امیر صاحب انڈونیشیا شریف احمد لوبس صاحب نے عالمی بیعت کے پروگرام کو کامیاب بنانے کے لیے فلپائن بھیجا مجھے, تو اور یہ کہا کہ یہ حضور کا حکم ہے اس لیے منصیر آپے کا. تو کہتے ہیں کہ میں تو بہت کمزور ہوں, زبان بھی نہیں جانتا. انہوں نے کہا کہ مجھے آپ پر پورا بھروسہ ہے, آپ کا یہی حکم ہے تو میں تیار ہوں. چنانچہ میں جماعتی سینٹر سے چلا گیا اور وہاں پہنچنے کے لیے منیلا اور زمبوا کاسٹی سے ہو کر جانا پڑتا تھا. کھانا کہتے ہیں میں نے کھایا, مجھے سخت حیضہ کی تکلیف ہو گئی, پیٹ خراب ہو گیا, بڑی کمزوری ہو گئی. ایسی حالت میں نے دعا کی کہ اے اللہ اگر میں یہاں مر جاؤں تو یہاں تو کوئی مسلمان نہیں ہے جو میری نماز جنازہ پڑھائے گا. کہتے ہیں رات کو میں نے خواب میں دیکھا کہ ایک نرس یونیفارم پہنے ہوئے میرے پاس آئی ہے اور میرے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے پھونکا. اس وقت مجھے یہ محسوس ہوا کہ میرا جسم ٹھنڈا پڑ گیا ہے اور وہ ٹھنڈک میرے پیروں کی انگلیوں سے نکلی ہے. صبح آج کہتے ہیں جب میں اٹھا تو بالکل ٹھیک تھا. چنانچہ میں تاوی تاوی کی طرح روانہ ہوا اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے 3 مہینے کے اندر وہاں 130 افراد بیعت کر کے جماعت میں شامل ہوئے. عبد الباسط صاحب امیر جماعت انڈونیشیا لکھتے ہیں کہ سیوتی عزیز صاحب کو بہنوئی اور مبلغ کے طور پر بہت قریب سے دیکھا اور اچھی طرح دیکھنے کا موقع ملا. بڑی سادہ شخصیت کے مالک تھے, عاجزی اور انکساری کا اعلیٰ نمونہ تھے, ہر حال میں صبر و تحمل کی مثال تھے, دعا گو, تہجد گزار, اللہ تعالیٰ پر انتہائی توکل کرنے والے. ان کو نظام خلافت اور خلفائے سلسلہ سے بڑا اخلاص اور والہانہ پیار اور محبت تھی. جماعتی کاموں کو اپنے ذاتی کاموں پر ہمیشہ ترجیح دیتے تھے. ایک کامیاب خاتمہ سلسلہ تھے. جو بھی ذمہ داری, کام اور عہدہ اور موصوف کے سپرد کیا گیا بڑے اخلاص اور وفا کے ساتھ نبھاتے, خواہ کہ وہ ملک کے طور پر تھے یا جامعہ کے استاد کے طور پر یا پرنسپل طور پر یا رئیس التولیغ کے طور پر, ایک واقف زندگی کے لیے ایک اعلیٰ نمونہ تھے اور مثال تھے. معصوم صاحب جو نائب پرنسپل انڈونیشیا جامعہ کے کہتے ہیں کہ سیوتی صاحب جامعہ میں درجہ خامسہ, رابعہ اور ثالثہ کو قرآن کریم کا ترجمہ پڑھاتے تھے, درجہ مبشر میں کلام پڑھاتے تھے, اور پڑھانے کے لیے انہوں نے کتاب عرفان الہی کا انڈونیشین زبان میں ترجمہ کیا تھا. جب بیماری کی وجہ سے ان کی صحت کمزور ہو گئی اور چلنا پھرنا مشکل ہو گیا تو پھر آپ سے طلباء اپنے آفس میں, ان کے آفس میں آ کے پڑھا کرتے تھے. اور روا جانے سے پہلے بھی 8 نومبر کو انہوں نے آخری کلاس لی. ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کہ جامعہ کو اب شاید تک بڑھا دیا گیا ہے اور خلیفۃ المسیح نے اس کو منظور کیا ہے, اس لیے تم لوگوں نے خلیفۃ المسیح کی خواہشات کو پورا کرنا اور بڑی محنت کرنی ہے. ان کی ایک بیٹی مردیہ صاحبہ لکھتی ہیں
کہ والد صاحب نے اپنی زندگی مکمل طور پر وقف کی تھی، اپنی زندگی جماعت کے کاموں میں صرف کی، یہاں تک کہ ہم بہت ہی کم کہیں سیر کے لیے بھی گئے، اور لیکن ہم سمجھتے تھے کہ وقف زندگی کی یہی زندگی ہے، یہی انہوں نے اپنے بچوں کو بتایا کہ وقف زندگی کا کل وقت جماعت کے لیے ہے۔ پھر یہ کہتی ہیں کہ تربیت کرنے میں والد صاحب کا یہ اصول تھا کہ زیادہ نصیحت نہیں کرتے تھے بلکہ اپنے عمل سے عملی نمونہ دکھاتے تھے۔ پھر کہتی ہیں جب میری والدہ بیمار ہوئیں تو صبر کے ساتھ ان کی خدمت کیا کرتے تھے اور گھر کا کام بھی خود کرتے تھے، رمضان کے دنوں میں سحری اور افطاری کی تیاری بھی خود کرتے تھے اور کبھی کسی سے نہیں کہتے تھے کہ میرے لیے فلاں کام کر دو، اپنے کام ہاتھ سے کرنے کی عادت تھی۔ ان کے بیٹے سعادت احمد صاحب لکھتے ہیں کہ ہماری تربیت بہت صبر سے کرتے تھے لیکن نماز کے معاملے میں آپ بہت تاکید کرتے تھے، بچپن میں جب نماز کا وقت ہوتا تو ہمیں مسجد میں جا کر نماز باجماعت ادا کرنے کی تلقین کرتے، اگر میں مسجد میں نہیں ہوتا تو مجھے ڈھونڈتے اور پھر خود مسجد لے کر جاتے تھے۔ کہتے ہیں ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے کبھی نماز نہ چھوڑنا، نماز کے ساتھ سنت بھی پڑھنا اور ہمیشہ قرآن کریم کی تلاوت کرتے رہنا۔ ان کی بیٹی عطیہ عبدالعلیم کہتی ہیں کہ والد صاحب ہمیشہ سچ بولتے تھے اور اپنے بچوں سے کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے چاہے مذاق میں ہی کیوں نہ ہو، تہجد کبھی نہیں چھوڑتے تھے، ہمیشہ مسجد میں جا کر نماز باجماعت پڑھتے تھے، بیماری کے علاوہ میں نے کبھی انہیں گھر میں فرض نماز ادا کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ ان کی دوسری اہلیہ کہتی ہیں کہ انہوں نے مجھے کہا روا جانے سے پہلے بچوں کو کہا کہ میرا اہل میرے گھر والے اور میرے وارث خلافت ہے اور میری زندگی اور موت جماعت کے لیے ہے۔ اس سال جرمنی کے جلسہ سالانہ پر بھی آئے، بڑا خواہش سے آئے، بچوں نے کہا بھی بیمار ہیں، انہوں نے کہا میں خلیفہ وقت سے ملنا ہے، اور آئے اور ملاقات بھی کی، اور ان کی آخری ملاقات تھی وہاں جرمنی، مجھ سے ملے تھے۔ یہ کہتی ہیں کہ بہترین خاوند تھے، میں نے اطاعت کی اہمیت آپ سے سیکھی ہے، جماعت کے کاموں میں اپنی صحت اور طبیعت کی کبھی پرواہ نہیں کرتے تھے۔ سیوطی عزیز صاحب کے داماد زکی صاحب کہتے ہیں کہ 2005 میں جب یہ خبر آئی کہ لوگ ہمارے مرکز پر حملہ کرنے والے ہیں تو ہمیں خدا کو حکم دیا گیا کہ مرکز کی حفاظت کے لیے آئیں، کہتے ہیں میں بھی وہاں تھا۔ سیوطی صاحب اس وقت رشید تبلیغ تھے کہ میں نے دیکھا کہ اب کبھی نہیں ڈرتے تھے اور بہادری کے ساتھ آدھی آدھی رات کو خدا کے پاس جا جا کے ملتے تھے اور خدا کی حوصلہ افزائی کرتے تھے۔ خلافت سے کہتے ہیں بے انتہا محبت میں نے دیکھی ان میں، وقف زندگی کہتے تھے کہ میں وقف زندگی ہوں اور جو بھی کرتا ہوں خلیفہ وقت کی منظوری سے اور ان کے کہنے پہ کرتا ہوں۔ دو 2017 میں آپ کو سٹروک ہوا اور کچھ عرصہ واضح بات نہیں کر پاتے تھے، لیکن اس کے باوجود کتابوں کا مطالعہ جاری رکھا اور ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ کسی طرح جامعہ میں جا کر بچوں کو پڑھاؤں۔ احمد صاحب سیکرٹری تربیت لکھتے ہیں کہ کسی سے اچھا مشورہ ملے تو بڑی عزت کے ساتھ بے تکلفانہ شکریہ ادا کرتے تھے، اور جب بھی کسی کام میں مشکل پیش آتی تو بڑے اخلاص سے مشورہ مانگتے تھے۔ احمد نور صاحب مبلغ کہتے ہیں کہ بڑی سادگی سے رہتے تھے ہمیشہ، لیکن بہت باوقار تھے، باوجود بڑی عمر کے جماعت کے کام میں ہمیشہ چست تھے، گویا کہ اب جوان ہی تھے۔ کہتے ہیں ان کی ایک نصیحت جو ہمیشہ خاکسار کو یاد ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے کبھی منہ مت پھیرو، اللہ تعالیٰ سے مانگو، وہ اپنے بندے کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ کہتے ہیں جب شاید کلاس کے لیے انٹرویو ہوا تو آپ نے روتے ہوئے اور کانپتے ہوئے خاکسار کو یہ نصیحت کی کہ اس وقف کو کبھی بھی مت چھوڑنا، جو شخص اس وقف کو چھوڑتا ہے وہ بہت ہی نقصان اٹھانے والوں میں سے ہے۔ سیوطی صاحب
ایک بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ کنداری تشریف لائے تو انہوں نے نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ اگر ایک مربی کو نظام جماعت کی پابندی کروانے میں بیرونی یا اندرونی مسائل کا سامنا ہو تو بے خوف آگے بڑھو اور یقین رکھو خدا تعالیٰ کی تائید و نصرت آپ کے شامل حال ہوگی، لیکن اگر ذاتی خامیوں کی وجہ سے احباب جماعت کے اعتراض کا باعث بنے تو اس کے لیے محاسبہ کرنا اور بہتری پیدا کرنا ضروری ہے۔ جماعتی کاموں میں فکر کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ پہ توکل کرو اور نیک نیتی سے کام کرو، لیکن ذاتی برائیاں اگر ہیں تو ضرور اپنا محاسبہ کرو۔ خالد احمد خان صاحب مولگ سلسلہ لکھتے ہیں کہ جامعہ میں تعلیم کے دوران سیوتی صاحب روحانی اور اخلاقی لحاظ سے ہمارے لیے ایک روشن مثال تھے۔ آپ نماز با جماعت کا بہت اہتمام کیا کرتے تھے، ہمیشہ وقت پر بلکہ بعض اوقات اس سے پہلے ہی نماز با جماعت کے لیے مسجد میں بیٹھے ہوتے تھے، اور آخری ایام تک باوجود علالت کے نماز میں ہمیشہ آگے رہے۔ پھر مبلغہ سلسلہ ہاشم صاحب لکھتے ہیں کہ جامعہ میں سیوطی عزیز صاحب سے علم و کلام پڑھنے کی اجازت ملی، ان کی عادت تھی کہ پڑھانے کے دوران طلباء سے سوال و جواب کرتے تھے اور طلباء کی جانب سے جوابات کو بہت سراہتے تھے۔ ایک دفعہ انہوں نے ہم سے سوال کیا کہ جماعت احمدیہ کی صداقت کی سب سے بڑی دلیل کیا ہے، کہتے ہیں ہم نے ایک ایک کر کے قرآن کریم کی آیات اور احادیث کے حوالے دے کر اس سوال کا جواب دیا۔ انہوں نے ہمارے جوابات سن کر کہا کہ صداقت کی سب سے بڑی دلیل جو ہے وہ میں ہی ہوں، یعنی ہر احمدی کو اپنے آپ کو صداقت کی دلیل سمجھنا چاہیے۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ لوگ اپنے آپ کو اس قابل بنائیں کہ ہم میں سے ہر ایک اس جماعت کی سچائی کا ثبوت ہو۔ یہ تربیت کا انداز تھا ان کا کہ اگر آپ مکمل طور پر احمدیت یعنی حقیقی اسلام کی تعلیم پر عمل کریں گے تو آپ اس سلسلے کی سچائی کی سب سے بڑی دلیل بنیں گے۔ یہ انداز تھا ان کا تربیت کا۔ خطبات بڑے غور سے سنتے تھے، پھر ان خطبات پر میرے خطبات جو سنتے تھے تو طلباء سے پوائنٹس ڈسکس کرتے تھے، یقین نہیں بناتے تھے کہ انہوں نے نوٹس لیے ہیں، اور ہمیشہ یہ دیکھتے تھے کہ خلیفہ وقت کے پیغام کو سمجھا بھی ہے کہ نہیں، اور ہمیشہ خلافت کی اطاعت کے بارے میں تلقین کرتے رہے۔ شمسوری محمود صاحب مبلغ لکھتے ہیں کہ ایک کامیاب وقفی زندگی تھے سیوطی صاحب، ایک دفعہ انہوں نے خاکسار کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ زندگی وقف کرنے کے بعد غافل نہیں رہنا، وقف سے الگ ہونا اپنے آپ کو جماعت سے نکالنے کے مترادف ہے، اس بات کو ہمیشہ یاد رکھنا۔ پھر انہوں نے اس فکرے کو دہرایا، جب آپ یہ کہہ رہے تھے تو ان کی آنکھیں سرخ تھیں، آنکھوں میں آنسو تھے۔ یوسف اسماعیل صاحب مولگ لکھتے ہیں کہ آپ سے ملاقات کے لیے گیا اور مجھے جب ریجنل مولگ بنایا گیا تو میں گیا ملاقات کے لیے، یہ رئیس تبلیغ تھے سیوطی صاحب، تو یوسف صاحب نے انہیں پوچھا کہ مجھے کیوں ریجنل مولگ مقرر کیا گیا ہے، کیونکہ میرے اندر تو بہت سی کمزوریاں ہیں اور کم تجربہ کار ہوں، ریجنل مولگ کے لائق نہیں ہوں، بڑے بڑے تجربہ کار ہیں ان کو بنائیں۔ اس سوال کے جواب میں آپ نے کہا بڑے سادگی سے اور سیدھا جواب دیا کہ یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ آپ لائق ہیں، اس لیے آپ کو ریجنل مبلغ بنایا جا رہا ہے، آپ کو تو یہ ذمہ داری اس لیے دی گئی ہے تاکہ آپ سیکھ سکیں، کام سیکھیں، ذمہ داری کا احساس پیدا ہو۔ پھر کہنے لگے کہ ہم تو کمزور بندے ہیں، کچھ نہیں کر سکتے، لیکن اگر ہمارا اللہ تعالیٰ کے ساتھ پختہ تعلق ہو تو ہر معاملے میں آسانی پیدا ہو جائے گی۔ بس یہ ہمیشہ ذہن میں رکھو کہ چاہے تم ریجنل مبلغ ہو یا عام مبلغ، یہ اللہ تعالیٰ سے پختہ تعلق رکھنا ہے تم نے، تبھی تمہارے اندر تمہیں کامیابیاں ملیں گی اور آسانیاں پیدا ہوں گی۔ ایم ٹی اے کے جنرل مینیجر ہیں خان نور صاحب، کہتے ہیں کہ بہت مشکل درپیش تھی، ایک دفعہ میں نے آپ کو دعا کا پیغام بھیجا، اس وقت تو کوئی جواب نہیں دیا، پھر کسی سے ہم نے میرا فون نمبر مانگا، اگلے روز کہتے ہیں میری ملاقات ان سے ہو گئی، تو آپ نے پہلا یہ سوال کیا کہ مجھے تو تم نے دعا کے لیے لکھا ہے، کیا اپنی مشکل کے لیے تم نے خلیفہ وقت کو بھی دعا کے لیے لکھا ہے؟ جب میں نے بتایا کہ دعا کے لیے لکھا ہے تو پھر بہت خوش ہوئے اور کہا کہ یہی طریقہ ہونا چاہیے، اور کہتے ہیں کہ اس وقت بھی ان کی آنکھوں سے آنسو روان تھے اور آپ کے لہجے سے خلافت سے گہری محبت جھلک رہی تھی۔ اسی طرح مختلف مواقع پر
جب بھی خلافت سے تعلق کا ذکر ہوتا آپ انتہائی جذباتی ہو جایا کرتے تھے. مرحوم اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے, ان کا جسد خاکی پاکستان سے وہ ربا میں وفات ہوئی تھی. 23 نومبر کو انڈونیشیا پہنچا اور 24 نومبر کو ان کی تدفین مرکز پارونگ میں مقبرہ موسیان میں عمل میں آئی. بڑی تعداد اب آپ جماعت کی جنازے میں شامل ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ان کے سب لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور ان کی اولاد اور آئندہ نسلوں کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله اكبر. نمازوں کے بعد میں جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا.